إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير ہر طرح کی تعریف و توصیف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو اس کائنات کا اکیلا تنہا خالق اور مالک اور رب العالمین ہے وہی رب العالمین ہے جو اس کائنات کے جن و انسانیت کے رشد و ہدایت کے خاطر بے شمار نبی و رسولوں کو مبعوث فرمایا اس اللہ تعالیٰ کی ذات کی جانب سے ان تمام اللہ کے نبی و رسولوں پر بے انتہا لا تعداد درود و سلام نازل ہو بالخصوص اس کائنات کے آخری نبی و رسول احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر اس مختصر سی حمد و صلات کے بعد حاضرین جمعہ و حاضرات اس سے پہلے کے خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے سیرت رسول اور غیر مسلم تہوار اس سلسلے میں چند باتیں میں نے آپ کے سامنے قرآن اور حدیث کی روشنی میں پیش کرنے کی کوشش کی تھی اس موضوع کے بیان ہونے کے بعد ایک دو افراد کی طرف سے ایک حدیث کے حوالے سے یہ بات سامنے لائی گئی ہے کہ غیر مسلم تہواروں کے موقع پر ان کی طرف سے دی جانے والی کون سی بھی چیز تحفے کی شکل میں اگر دی جاتی ہے تو قبول کر سکتے ہیں معلوم یہ ہوا کہ حدیث میں اس کا تذکرہ ہے اس سلسلے میں آپ کا کیا خیال ہے مجھ سے یہ سوال کیا گیا جبکہ میں نے اس موضوع کا ذہن بنا کر کے اس سلسلے میں مطالعہ کرنا شروع کیا جس حدیث کا تذکرہ ایک سوال کی شکل میں ہمارے سامنے آیا ہے وہ حدیث میرے نظر سے گزر چکی تھی لیکن اس حدیث کی حقیقت کیا ہے اور اس حدیث کو حقیقت بنا کر غیر مسلم تہواروں کے موقع پر ان کے تہواروں میں شریک ہونا یا ان کے تہواروں کے موقع پر مبارکبادی دینا یا ان کے تہواروں کے موقع پر بطور تحفہ کوئی چیز لینا اور دینا انشاءاللہ مزید اس کے تعلق سے قرآن کی آیات کی شکل میں اور احادیث کو آپ کے سامنے لا کر کے وضاحت کرنے کی میں کوشش کروں گا سب سے پہلے اس حدیث کے بارے میں ہم جانچ اور پڑتال کر لیں گے جس حدیث کے سہارے سے عوام کے اندر بے بنیاد یہ بات پھیلائی جا رہی ہے کہ غیر مسلموں کے تہوار کے موقع پر تحفے لے سکتے ہیں اور اس کا استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے حدیث کی ایک کتاب ہے مصنف ابن ابی شیبہ اس حدیث کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے متعلق
ایک خبر بیان کی گئی ہے، اس کا خلاصہ میں آپ کے سامنے لاتا ہوں۔ اس حدیث کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ ایک عورت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں آئی اور آ کر کے یہ سوال کرنے لگی کہ اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، میری پڑوسن ایک مجوسی عورت ہے۔ مجوسی عورت کسے کہتے ہیں؟ مجوسی عورت یا مجوسی مذہب، وہ مذہب جس میں آگ کی پوجا کی جاتی ہے، اس مذہب سے تعلق رکھنے والی ایک عورت میری پڑوسن ہے۔ جب اس کے گھر میں عید ہوتی ہے، ایسے موقع پر ہمارے لیے وہ ہدیے کے طور پر کچھ نہ کچھ دیتی ہے کھانے پینے کے لیے، کیا ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں؟ اس کے تعلق سے حکم کیا ہے؟ تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت اس عورت کو یہ جواب دیتے ہیں، جواب یہ تھا ما ذبح لذالک الیوم فلا تأکلوا، اگر وہ عید کا دن ہے اور اس دن انہوں نے کوئی جانور ذبح کیا ہے تو غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا ہوا جانور میں سے کوئی حصہ، یعنی اس کے کوئی گوشت کا حصہ نہ کھاؤ۔ وتاکلوا من الاشجار، ہاں گوشت کے علاوہ جانور کے کسی حصے کے علاوہ اگر پھل اور فروٹ دے دیں جو درختوں میں اگتا ہے، جس کی پیداوار درختوں میں ہوتی ہے۔ اگر غیر مسلم یہ مجوسی عورت تہوار کے موقع پر اس طرح کی کوئی اگر چیز دے دیتی ہے تو تم اسے کھا لو، تو اس سے کیا ثابت ہوا؟ کہ ہم غیر مسلمانوں کا غیر اللہ کے نام پر ذبح کیے ہوئے جانور کا گوشت نہ کھا سکتے ہیں نہ لے سکتے ہیں۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ یہ کہنا چاہ رہی ہے، بالکل صحیح ہے۔ لیکن اس حدیث کا جو دوسرا حصہ ہے، جو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا کہ اس ذبیحہ کے علاوہ اگر وہ کسی درخت میں اگی ہوئی کوئی چیز جیسے پھل ہے کھانے کے لیے عید کے موقع پر دے رہی ہے، اس کو لینے میں اور اس کے کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ سب سے پہلے اس حدیث کو اس حدیث کی طرح نہیں مان سکتے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بیان کی جاتی ہے۔ عام طور پر ایک راوی ہوتے ہیں حدیث کے، جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ملتے ہیں یا سوال کرتے ہیں یا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان سے مخاطب ہو کر کے کوئی بات بتاتے ہیں۔ اس حدیث میں یہ مسئلہ نہیں ہے، یہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ایک سوال کیا جا رہا ہے جو حدیث سے خبر کہلاتا ہے، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت شدہ بات نہیں، یہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا قول ہے۔ اور کس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے؟ ایک مجوسی گھرانے کے تعلق سے اس گھر کے عید کے موقع پر دی جانے والی چیز کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے۔ اور یہ جو حدیث ہے مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر جو بیان کی گئی ہے، اس حدیث کے راوی خابوس ابن ابی زبیان، خابوس جس کے بارے میں اہل علم نے ضعیف روایتوں کے بیان کرنے والے لوگوں میں سے ایک آدمی بتایا ہے، ابو زبیان جو ان کے باپ ہیں، یہ خابوس کہتے ہیں کہ اس حدیث کو میں نے اپنے باپ ابو زبیان سے سنا۔ اہل علم لکھتے ہیں کہ ابو زبیان جو ان کے باپ ہیں، جس سے وہ حدیث لینے کی روایت بیان کی گئی ہے، تقریباً سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بیان کیا گیا ہے۔ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حیات میں نہ یہ تھے، نہ انہوں نے ان سے ملاقات کی، نہ ان سے انہوں نے یہ حدیث سنا ہے۔ اس کو بنیاد بنا کر کے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا گیا ہے، ایک ایک محدث نہیں بلکہ 16 محدثین اکرام نے اپنے اپنے حدیث کی کتابوں میں جو تخریج بیان کی ہے، ان 16 محدثین نے اپنی کتابوں کے اندر خابوس ابن ابی زبیان کو ضعیف کہا ہے۔ اور اس آدمی سے
नकल शुदा हदीस को लेकर के जो कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से बयान किया हुआ कोई हदीस का टुकड़ा नहीं बल्कि आयशा रजी अल्लाह तआला से पूछा जा रहा है। अब हदीस ज़ईफ़ है तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि आयशा रजी अल्लाह तआला से ये बात पूछी गई थी हो और आपने ये बात बयान फरमाया था। कुरान मजीद के मुख्तलिफ आयात आप उठा करके देखें, इसमें एक मजूसी औरत का तस्किरा किया जा रहा है। यहूदी हो, नसारा हो या मजूसी हो, उनके ताल्लुक से कुरान मुसलमानों को यह नजरिया देता है, वलन तर्द अनकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम कुल इन्ना हुदल्लाही वल हुदा। अल्लाह ताला फरमाता है ये यहूदी और ये नसारा उस वक़्त तक तुमसे खुश नहीं रहेंगे जब तक के तुम उनकी मिल्लत के बातों को अपने ज़िंदगी में इख्तियार करो, उनके बताए हुए तौर तरीक़ों को अपने ज़िंदगी में इख्तियार ना करो उस वक़्त तक ये यहूदी और नसारा तुमसे राज़ी नहीं होंगे, खुश नहीं होंगे। वलन तर्द अनकल यहूद वलन नसारा। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाता है हकीक़त में अल्लाह तुमसे खुश होना चाहिए। अल्लाह कब खुश होगा? जिन बातों को लेकर के अल्लाह ताला ने जो हिदायत की बातें नसीहत की बातें कुरान में तुम्हारे लिए बयान किया है उन अल्लाह की तरफ से बयान करदा हिदायत की बातों को अपने ज़िंदगी में कबूल कर लो, यही हकीक़त में सही हिदायत है। और याद रखो अगर तुम अल्लाह की हिदायत की बातों को छोड़कर यहूदी और नसारा को खुश करने के लिए उनके बातों उनके रस्म रिवाज उनके तौर तरीक़ों को इख्तियार करोगे उसकी पैरवी करेंगे तो अल्लाह ने सवाल उठाया कल क़ियामत के दिन अल्लाह के अलावा तुम्हारी मदद करने वाला कौन है। तो लिहाजा हमको चाहिए कि इत्तेबाए दीन यानी दीन की इत्तेबा को सामने रख करके जब भी हम किसी बात की इत्तेबा करेंगे उस बात का ताल्लुक कुरान से और हदीस से जुड़े रहना चाहिए, उस बात से अल्लाह और उसके नबी अलैहिस्सलाम राज़ी रहना चाहिए, वो बात हमारे लिए दुनिया और आखिरत में कामयाबी का ज़ामिन और उसका सबब बनना चाहिए। लिहाजा ऐसी बातों में ना आए जो ज़ईफ़ हदीसों में बातें बयान की गई हैं, उन हदीसों को अगर मैं चाहता तो उस खुतबे जुमा में इस हदीस को बयान कर देता। अब बाज़ लोग तो जो अपने ज़िंदगी में कुछ ऐसे काम करना ही चाहते हैं चाहे हदीस ज़ईफ़ हो या गैर ज़ईफ़ उसी को मुद्दा बनाते हैं, उसी को एक दलील बना करके चलो भाई हदीस में आया है ले सकते हैं, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इजाज़त दे दी है, फल फ्रूट की शक्ल में ले सकते हैं, मिठाइयों की शक्ल में ले सकते हैं, हाँ गैरुल्लाह के नाम पर जो उन्होंने ज़बह किया है वो खा नहीं सकते, लेकिन हदीस ज़ईफ़ है इसलिए ये काबिल अमल नहीं है। और इसीलिए अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से एक रिवायत बुखारी और मुस्लिम के अंदर ये बयान की गई है कि अली रज़ी अल्लाह तआला अनु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला ताअता फी मासियतिल्लाह, अल्लाह की नाफरमानी में उन बातों की इताअत ना करो जिसमें अल्लाह की नाफरमानी का हुक्म दिया जाता है। और इताअत किस में होना चाहिए? वलाकिन अत्ताअ फिल मारूफ, मारूफ यानी सही बातों में अल्लाह की इताअत करना चाहिए, भले कामों के अंदर अल्लाह की इताअत करना चाहिए। बाइसेते मुसलमान होने के आज बेशुमार मारूफ यानी भले काम कुरान और हदीस के रोशनी में हमारे सामने भरे पड़े हुए हैं, आज हम उसको इख्तियार करना चाहिए, आज उन कामों को हम तलाश करना चाहिए और अपने ज़िंदगी में इख्तियार करके उसके मुताबिक अमल करना चाहिए, ना कि जिन बातों में अल्लाह की नाफरमानी की जा रही है, अल्लाह की नाफरमानी की जा रही है उसमें हम इताअत करें। कुरान मजीद की एक दूसरी जगह अल्लाह ताला फरमाता है वला तआवनु अलल इस्मि वल उदवान, के देखो ना क्या है गुना और सरकशी के कामों में तुम एक दूसरे की मदद ना करो। किसी गैर मुस्लिम का उनके त्यौहार के मौके पर किसी भी एतबार से आप अगर उनसे मिल रहे हैं
آپ ان سے خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، مبارکبادی دے رہے ہیں، کچھ لینے دینے میں تعامل کر رہے ہیں، ایسی صورت میں یہ آیت کہتی ہے کہ ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، گناہ اور سرکشی کے کاموں میں کسی کی مدد مت کرو۔ سعودی عرب کے اندر اسی سلسلے میں جب یہ مفتیوں سے سوال کیا گیا، آج بھی وہاں فتویٰ لکھ کر کے موجود ہے، ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، اسی آیت کو بنیاد بنا کر کے سعودی عرب کے مفتیوں نے یہ فتویٰ دے دیا، غیر مسلمانوں کے تہواروں کے موقع پر ان سے جڑ کر کے ان کے کھانے کے معاملات ہو، ان کے پینے کے معاملات ہو، پہننے اوڑھنے کے معاملات ہو، کسی بھی اعتبار سے ان کا تعاون نہ کیا جائے گا، نہ ان کا تعاون لیا جائے گا۔ اب یہ تمام باتیں اس بات کی دلیل ہیں کہ ہم کسی ایک ضعیف روایت کو ایک سبب، ایک ذریعہ بنا کر کے ہم اپنے زندگی میں ان چیزوں پر عمل کرنے کی ہرگز ہرگز کوشش نہ کریں جن چیزوں سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اسی لیے میں نے قرآن مجید کے سورہ آل عمران آیت نمبر 28 کو آپ کے سامنے پیش کیا تھا، جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر بیان فرمایا تھا، لا یتقز المؤمنون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، یعنی اے مومن مسلمان مرد و عورتوں، مومن مسلمان مرد و عورتوں کے علاوہ کافروں کو تم اپنا دوست نہ بناؤ۔ ومن یفعل ذالک، جو اس طرح کرے گا، ان سے دوستی کر لیا، میں نے دو باتیں بتایا تھا، ایک ہے کیا ہے، تعلقات کا قائم کرنا، اور دوسرا ہے دوستی کا قائم کرنا۔ تعلقات پڑوسی ہونے کی اعتبار سے، تعلقات تجارت کرنے کے اعتبار سے، گاؤں یا گلی محلے کے ہونے کے اعتبار سے اگر ہمارے تعلقات ہیں، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، بات چیت ہے، لین دین ہے، تجارت ہے، شریعت اسلام میں یہ معاملہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی غلط نہیں ہے، لیکن دوستی کو لے کر کے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں منع فرمایا، کیونکہ اسی دوستی کے آڑ میں بہت سارے ایسے کام کیے جاتے ہیں یا لیے جاتے ہیں جو کہ شریعت اسلام کے خلاف جاتے ہیں۔ آج بعض لوگوں نے ایک شوشہ ہمارے سامنے یہ رکھا ہے، اگر ہم ان سے دوستی نہیں کریں گے، ایسے موقعوں پر نہیں ملیں گے، تو ہم کیسے اس ملک میں جی سکتے ہیں، کیسے ان کے ساتھ کندھا پیشانی کے ساتھ رہ سکتے ہیں، اور ان کے ظلم و زیادتی سے کیسے بچ سکتے ہیں، ہم ان کے نشانے پہ آ جائیں گے، وہ ہم کو دوسری نظر سے دیکھنے لگیں گے، ہم کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں، فائدہ اسی میں ہے کہ ان کے ساتھ ہم جڑ جائیں، ان سے دوستی کریں، اور دوستی میں ایسے کام کر لیں جو وہ ہم سے خوش ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ اسی بات کا رد کرتے ہوئے فرماتا ہے، وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، جو مومن مسلمان مردوں عورتوں کو چھوڑ کر ان چیزوں کو مقصد بنا کر کے غیر مسلموں سے دوستی کے لیے ہاتھ آگے بڑھاتے ہیں، وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، جو اس طرح کرتے ہیں، فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ، اس چیز کے اندر، اس دوستی کے اندر، ان تعلقات کے اندر یا ان کاموں کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی۔ آپ اپنی جان بچانے کے لیے، آپ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، یا آپ اپنے گھر کو بچانے کے لیے، آپ اپنے کسی تجارت کو بچانے کے لیے دوستی کے نام پر ان سے تعلقات جوڑ لیتے ہیں، غلط سلط کام کرتے ہیں، ایک دوسرے تعاون کرتے ہیں، اللہ کہتا ہے اگر تم اس کو بنیاد بنا کر کے ان کے ساتھ تعلقات جوڑو گے تو تم اچھی بات ہے، تعلقات جوڑ لو، اس معاملے میں میں تمہاری کوئی مدد نہیں کروں گا۔ کیا ان کی مدد ہمارے لیے اول ہے یا اللہ کی مدد ہمارے لیے اول ہے؟ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، إِلَّا أَن تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاتْ، ہاں اگر غیر مسلموں سے تمہارے اوپر تمہارے لیے جان کا ڈر ہے، تمہارے مال کے لٹ جانے کا ڈر ہے، تمہارے اہل و عیال کو خطرہ پہنچنے کا ڈر ہے، ایسی صورت میں تم کو وہ اپنی بات منانے کے لیے مجبور کر رہے ہیں، اپنی کوئی چیز کھانے کے لیے مجبور کر رہے ہیں، اللہ کہتا ہے کہ اس وقت تمہارے لیے جائز ہے، اس وقت تمہارے لیے جائز ہے، تم ان کا دیا ہوا کھاؤ،
کہ تمہارے کھوپڑی کے اوپر انہوں نے بندوق رکھا ہے، تمہاری جان کا ڈر ہے، تمہارے بچوں کو اپنے قبضے میں رکھ کر کے تم کو مجبور کیا جا رہا ہے، غیر اسلامی چیزوں کو تم اختیار کرو ورنہ تمہارے بچوں کی جان چلے جائے گی، تمہاری تجارت کو ہم ختم کر دیں گے، تمہارے گھر کو ہم ڈھا دیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا ان تتقوا منہم تقات، اگر غیر مسلموں کے کسی طاقت سے تمہارے جان و مال کا ڈر محسوس ہو رہا ہے، ایسی صورت میں تم اپنے جان و مال کی حفاظت کے لیے آگے بڑھنا چاہتے ہو تو بڑھ سکتے ہو۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، یاد رکھو اس معاملے میں تمہارا اللہ جس پر تمہارا ایمان ہے وہ آگے بڑھ کر اپنی ذات کے ذریعے سے تم کو خبردار کر رہا ہے، تم غیر اسلامی چیزوں کو اپنے زندگی میں اختیار نہ کرو۔ آج ہو سکتا ہے کہ ان کے سامنے تم اپنی زندگی کی حفاظت کو لے کر تم آگے بڑھ رہے ہو، ایک نہ ایک دن وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، تم اپنے رب کی طرف لوٹ کر کے جانا ہے۔ آج تم اپنے ملکی غیر اسلامی بھائیوں کے سامنے اپنا چہرہ دکھانے کے بارے میں سوچ رہے ہو، ایک دن میدان محشر میں تم اپنے رب کے سامنے چہرہ لے کر کے جانے والے ہو، اپنے رب کو ایک دن چہرہ بتانا ہے۔ آج ان کے سوالوں سے ڈر کر کے تم جوابات میں ایسے ویسے چیزوں کو اختیار کر رہے ہو، ایک دن تمہارا رب کا سامنا تمہارے ساتھ ہوگا، اس کے سوالات تمہارے سامنے ہوں گے، اس کے جوابات تم کو دینا ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، اللہ کہتا ہے کہ تم کو اللہ کی طرف لوٹنا ہے، تمہارا رب بذات خود تمہارے سامنے آ کر تم کو اس بات سے ڈراتا ہے، اس بات کو لے کر کے تم ڈرنے کی کوشش کرو۔ ایک حدیث ہے نسائی شریف کی، امام البانی علیہ رحمہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، آپ تحقیق کر کے دیکھیں۔ اس حدیث کے راوی حضرت جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ایمان لانے اور اسلام قبول کرنے کا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، جب میں اسلام قبول کیا، اس وقت جو اسلام قبول کرتے تھے ایک طریقہ ہوتا تھا اسلام قبول کرانے کا، ایک تو کلمہ پڑھایا جاتا اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جسے کلمہ پڑھاتے اسے بیعت لیتے۔ بیعت کسے کہتے ہیں؟ اسے کہا جاتا ہے کہ تم اپنا ہاتھ سامنے بڑھاؤ، وہ اپنا سیدھا ہاتھ سامنے بڑھاتا اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا سیدھا ہاتھ سامنے بڑھا کر اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے، اس کو کہتے ہیں بیعت۔ اور چند چیزوں کو کیا ہے کرنے کا وعدہ اس بیعت کے اندر لیا جاتا تھا۔ اب ذرا غور کرو، جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب میں نے اسلام قبول کیا اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے بیعت لیا تو پانچ چیزوں پر بیعت لیا۔ ذرا ان پانچ چیزوں پر مسلمانوں غور کرو، کن کن پانچ چیزوں پر ایک غیر مسلم کو مسلمان ہوتے وقت کلمہ پڑھا کر کے لیا جا رہا ہے، ان پانچ چیزوں کے کرنے کا وعدہ لیا جا رہا ہے۔ جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اوبائیوکا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے کہا میں تم سے بیعت لیتا ہوں، کس بات پر؟ الا ان تعبد اللہ، پہلی بات یہ ہے کہ تم صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کرو گے۔ جب تک غیر مسلم تھے کئی ایک معبودوں کی تم نے عبادت کی ہے، اب مسلمان ہو رہے ہو، مذہب اسلام کے اندر ایک اللہ کا کلمہ پڑھنے کے بعد اشہد اللہ الہ الا اللہ کے کہنے کے بعد اب تمہارے لیے تمہارے زندگی میں اس بات کی گنجائش نہیں ہوگی کہ ایک اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی تم عبادت کرو، مجھ سے وعدہ کرو میں تمہارے اوپر ہاتھ رکھا ہوں۔ ہاتھ میں ہاتھ لے کر وعدہ لیتے ہیں، پہلا وعدہ یہ تھا ان تعبد اللہ، اے جریر بن عبداللہ تم عبادت کرو گے تو صرف اللہ کی عبادت کرو گے۔ ہمارے نوجوانوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، ہمارے بزرگوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، مسلمان مردوں عورتوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم ایک مسلمان خاندان میں پیدا ہوئے ہیں، ہم سے بیعت نہیں لیا جاتا، لیکن آج بھی غیر مسلم ہوتا ہے تو بیعت لی جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کی عبادت مسلمانوں پر نہیں ہے، غیر مسلم جو مسلمان ہوتا ہے وہ صرف اللہ کی عبادت کریں۔ سب سے پہلے اس بات کے حقدار کہ وہ اللہ کی عبادت کریں مسلمان ہی ہیں جو خاندانی ہیں،
ان کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے، غیر مسلم کو بولنے کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ وہ غیر اللہ کی عبادت کر کے آیا ہے، یہاں ایک اللہ کی عبادت کا دعویٰ لیا جا رہا ہے، وعدہ کیا جا رہا ہے۔ آج ہم ایک اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، کتنے وقت کی نماز ہم پڑھ رہے ہیں؟ مولوی صاحب عبادت بولے تو کئی کو بار بار نماز کھلاتی ہیں، تمہیں کر رہی نا، ہمیں رمضان کے روزے رکھ رہی ہیں، قربانی میں اچھی سے اچھی قربانیاں دے رہی ہیں، غریبوں کو صدقہ و خیرات کر رہی ہیں، کیا نہیں کر رہے ہمیں عبادت؟ عبادت ہی تو کرنے کا حکم ہے۔ دوسرا وعدہ کیا لیا؟ جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، پہلا وعدہ ایک اللہ کی عبادت کا تھا، دوسرا وعدہ انت عبد اللہ وتقیم الصلاۃ، دیکھو ایک اللہ کی تو عبادت کرو گے، عبادتوں میں عبادت نماز ہے، نماز کو تم قائم کرو گے۔ اگر نماز عبادت میں شامل ہے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عبادت کا تذکرہ کر کے خاموش ہو جانا چاہیے تھا۔ ایک غیر مسلم کو خاص کر وعدہ لیا جاتا ہے نماز پڑھنے کا، وتقیم الصلاۃ، اے جریر بن عبداللہ مجھ سے وعدہ کرو کہ تم نماز پڑھو گے۔ مسلمانوں کتنی نمازی ہیں ہم لوگ، کتنے نمازی ہیں ہم میں سے، کتنے مسجدیں بن رہے ہیں، بن رہے ہیں، سبر رہے ہیں، عالیشان تیار کیے جا رہے ہیں، ایک ڈیڑھ صف نماز ہے ہماری، ایک ڈیڑھ صف، کتنے صف بیٹھے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، کہاں پڑھ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ مسلمان ہونا اتنا آسان سمجھے ہم لوگ۔ تو دوسرا وعدہ کس چیز کا تھا؟ وتقیم الصلاۃ۔ اور تیسرا وعدہ جریر بن عبداللہ کہتے ہیں، وتؤتی الزکاۃ، اگر اللہ تم کو مالدار بنائے تو تم اپنے مال میں سے زکوٰۃ نکالنا پڑے گا، یہ تیسرا وعدہ۔ چوتھا وعدہ کیا تھا؟ وتناصح المسلمین، جب بھی تم کسی مسلمان سے ملاقات کرو تو تم اچھی باتوں کی نصیحت کرو گے۔ ایک غیر مسلم ہے، جریر بن عبداللہ ابھی ابھی مسلمان ہونے جا رہے ہیں، ان کو نصیحت کی جا رہی ہے، تم مسلمانوں سے جب بھی ملاقات کرو اچھی باتوں کی نصیحت کرو گے، ایسے ویسے باتوں، ایسے ویسے طور طریقوں، ایسے ویسے عقیدوں کا تذکرہ نہیں کرو گے، نصیحت اچھی باتوں کی، تم مسلمانوں سے ملو گے تو مسلمانوں کو نصیحت کرو گے۔ ایک غیر مسلم کو مسلمان سے ملنے کے بعد جب وہ مسلمان ہوتا ہے تو نصیحت کی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کو تم نصیحت کرو گے۔ میں آج کے بیٹھے ہوئے مسلمانوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، کتنی اچھی باتوں کی نصیحت ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے آج کر رہا ہے؟ نماز پڑھو یہ کہنے کی نصیحت، اس سے بڑھ کر کے کوئی نصیحت ہو سکتی ہے؟ کتنے ماں باپ ہے اسے ایک نصیحت سمجھ کر کے اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو نماز پڑھنے کی نصیحت کر رہے ہو، ایک بھائی اپنے بھائی سے نماز پڑھنے کی نصیحت کر رہا ہو، ایک بہن اپنے بھائی سے نماز پڑھنے کی نصیحت کر رہی ہو، ایک شوہر اور اپنے ایک بیوی کو اور اپنی ایک بیوی اپنے شوہر کو نماز پڑھنے کی نصیحت کر رہی ہو، جبکہ ابھی ابھی مسلمان ہونے سے یہ وعدہ لیا جا رہا ہے کہ تم نصیحت کرو گے اچھے باتوں کی۔ برائی دیکھ رہے ہیں، برائی سے نہیں روک رہے، جو اچھائی نہیں کر رہے اچھائی کی دعوت کیا دے سکتے ہیں؟ آج کمائی کا معاملہ، آج کھانے کا معاملہ، آج پہننے اوڑھنے کا معاملہ، آج دیکھنے دکھانے کا معاملہ، ہر چیز میں، ہر چیز میں، ہر گلی کے اندر ایک دو گھر ایسے ہیں جو حرام طریقوں کو اختیار کر کے آج ہم کمانے اور پہننے اوڑھنے ایک عالی شان زندگی گزارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کسی مائی کے لال کے اندر اتنی جرت نہیں ہے کہ اسے سامنے جا کر کے کہے تو غلط کر رہا ہے کوئی؟ وہ تناصح المسلمین میں ہم شامل ہیں، ہم مسلمان کہتے ہیں اپنے آپ کو۔ ایک غیر مسلم جو مسلمان ہو رہا ہے اسے ذمہ داری دی جا رہی ہے۔ پانچویں چیز کیا تھی؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، جریر بن عبداللہ نے کہا، یہ پتے میرے موضوع سے جڑنے والی بات یہ ہے، وتفارق المشرکین، اے جریر بن عبداللہ تم شرک سے باز آ چکے ہو، تم کفر سے باز آ چکے ہو، اس کے بعد کافروں اور مشرکوں سے تم اپنے آپ کو علیحدہ رکھو گے۔ تفارق المشرکین، مشرکوں سے تم اپنے آپ کو دور رکھو گے، ان سے تم علیحدہ رہو گے، تم بے جا ان سے ملنے کی کوشش نہ کرو، ورنہ دوبارہ شرک اور کفر کے اثرات تمہارے اوپر مرتب ہو سکتے ہیں۔ یہاں تعلیم دوستی کرنے کی نہیں، اللہ نے تو منع کیا تھا دوستی کرنے سے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، دوستی اسی وقت ہو سکتی ہے کہ جب ایک مسلمان ان سے تعلقات جوڑ لیں، اسی لیے ان سے علیحدہ رہنے کے اوپر بیعت لی جا رہی ہے، مشرکوں سے علیحدہ رہو، اسی میں تمہاری خیر اور بھلائی ہے۔
ورنہ آج ہمارے جیسے مسلمان ہو جائیں گے۔ مشرکوں اور کافروں سے مل کر کے بہت سارے کاموں میں مشابہت آج ہمارے اندر، ہمارے پہننے اوڑھنے کے اندر، ہمارے شادی بیاہ کے موقع پر، ہاں آج شادی کے موقع پر جہاں تیاری نکے کی، جہاں تیاری ولیمے کی ہو رہی ہے، وہیں پر ہلدی کے رسم کی تیاریاں ہو رہی ہیں، ہلدی کی رسم کی تیاریاں، اور کھلے عام اسے انجام دیا جا رہا ہے۔ کون سی سنت ہے، کس نبی کی سیرت کی بات ہم کرتے ہیں؟ کس نہ اس نبی نے، جس نبی نے اپنی زندگی میں 11 شادیاں کیے ہو، اس 11 بیویوں کے نکاح کے موقع پر اس سے پہلے ہلدی کی رسم ہم نے کہاں سے لے لی ہے؟ عجیب ہے مسلمان، تعلقات غیر مسلموں سے جڑنے کا نتیجہ۔ ہمارے شادی کے گھروں کے موقع پر سامنے جو آج یہ منٹپ بنائے جا رہے ہیں غیر مسلمانوں سے لیے ہوئے، ہمارے گلوں میں جو یہ جو کیا ہے کالی پوت باندھے جا رہے ہیں وہ راجپوت غیر مسلم مذہب سے لی گئی ایک رسم ہے۔ آج اتنا میل ملاپ ہمارا ان کا، لہذا ہم کو چاہیے کہ ہمارے ایمان کی حفاظت کریں، اپنے دین کی بیداری کو محسوس کریں۔ تو میں نے وہ باتیں بھی بتایا تھا آپ کے سامنے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہی باتوں کو لے کر کے صحابہ اکرام اس معاملے میں کتنے سخت تھے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو پوچھا گیا ایک عورت کے بارے میں، لیکن وہ کون عورت ہے اس کے بارے میں کوئی پتہ نہیں ہے، اس کا نام کیا ہے، کس خاندان سے ہے، وہ کس زمانے میں تھی۔ اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں وہ عورت تھی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو چھوڑ کر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھنے کی کیا ضرورت تھی؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت تھے تو عائشہ رضی اللہ اپنے طرف سے جواب کیوں دے؟ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کر کے جواب دینا چاہیے تھا۔ تو اس سے پتا چلا کہ صحابہ ان چیزوں کو بڑے احتیاط سے لیتے تھے، محتاط رہتے تھے اس میں۔ دھیرے دھیرے زمانہ جیسے جیسے بڑھتے چلے گیا، لوگ اس کے بارے میں سوال اٹھنے لگے، ان چیزوں سے مانوس ہونے لگے، ان چیزوں سے اپنے آپ کو قریب ہونے لگے، اس لیے وہ مسائل اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں نہیں آئے۔ کسی صحابی نے آ کر کے اللہ کے نبی سے نہیں پوچھا کہ غیر مسلم کے تہواروں میں آزو بازو پڑوسی والے اگر کچھ دے تو کیا کریں؟ کیوں اس وقت ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی؟ کیونکہ اس وقت جو شریعت تھی اس شریعت میں ان چیزوں کے لیے کوئی جگہ ہی نہیں تھی۔ اسی لیے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ قول میں نے صرف خلاصہ بیان کیا تھا، آج وہ پوری حدیث کے الفاظ کی شکل میں میں بیان کر دیتا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ من بنا بی بلاد العاجم، جو غیر مسلم علاقوں میں رہتے ہیں، غیر مسلم لوگوں کے ساتھ جن کا اٹھنا بیٹھنا ہے، جن کا اٹھنا بیٹھنا غیر مسلمانوں سے ہے، وصنع نیروزہم و مہرجانہم، اور ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ان کے تہواروں میں بھی ساتھ دیتے ہیں، ان کے تہواروں میں شریک ہوتے ہیں، ان کے تہواروں میں اپنا تعاون دیتے ہیں، تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں وتشبہ بہم، ان کے تہواروں کی مشابہت اپنے اندر اختیار کر لیتے ہیں۔ کب تک؟ حتی یموتا، یہاں تک کہ وہ مر جاتے ہیں، اللہ سے توبہ نہیں کرتے، اللہ سے معافی نہیں مانگتے۔ وہو کذالک حشر معہم یوم القیامہ، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب ان کے ساتھ ملتے جلتے ایسے چیزوں میں شریک ہو کر کے اسی حالت میں مر کر کے چلے جائیں گے، میدان محشر میں جب ان کو اٹھایا جائے گا، وہو کذالک معہم یوم القیامتی، کل قیامت کے دن انہی لوگوں کے ساتھ ان کا حشر کیا جائے گا، انہی کے ساتھ ان کو اٹھایا جائے گا، انہی کے ساتھ ان کو کھڑایا جائے گا، ان کے ساتھ جو فیصلہ کیا جائے گا ان کا بھی وہی فیصلہ ہوگا۔ یہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول۔ اس سے بڑھ کر کے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول بھی میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا، اس میں تو واضح طور پر انہوں نے بیان فرمایا، انہوں نے بیان فرمایا لا تعلموا رتانۃ العاجم، دیکھو غیر مسلمانوں کے درمیان رہ کر کے ان کے طور طریقوں اور ان کے تعلیمات کو مت سیکھو، مت اختیار کرو، اپنے زندگی میں جگہ مت دو، ولا تدخلوا، اور نہ ہی
علل مشرکین اور نہ ہی مشرکوں کے پاس اپنے آپ کو داخل کرو نہ ان کے پاس جاؤ. کب فی کنائسہم ان کے ان جگہوں پر جہاں پوجا پاٹھ ہوتی ہے. یوم عیدہم ان کے عید کے دن ان کے عید کے دن ان کے پوجا پاٹھ کرنے کے جگہوں پر داخل نہ ہو اور نہ ہی ان کے تعلیمات کو ان کے طور طریقوں کو اختیار کرو. کیوں؟ انہوں نے فرمایا ان السخطۃ تنزل علیہم کیونکہ اس وقت ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے لعنتیں اور ناراضگیاں نازل ہوتے رہتے ہیں. اگر تم بھی وہ کام کرو یا ان کے ساتھ شرکت ہو جاؤ اللہ کی لعنت اور اس کی ناراضگی میں تم بھی شامل ہو جاؤ گے. اور کتنی وضاحت کے ساتھ بات ہونی چاہیے. اب بھی ہم اپنے ایمان کی حفاظت نہیں کریں گے, پہلے ہی لعنتیں ہمارے زندگیوں میں اس میں بھی, اور لعنت کے کام کریں گے اور اللہ کو ناراض کرنے کے کام کریں گے. یہاں پر ایک بات بتا کر کے میں بات اپنی ختم کر دوں. بہت ساری مرتبہ یہ مسئلے پہ یہاں پہ بات ہوئی ہے. ہمارے بعض تاجر ہیں جو غیر مسلم تہواروں کے موقع پر یا عرسوں کے موقع پر باقاعدہ کیا ہے جاتروں میں جا کر کے تجارت کے کام انجام دیتے ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا یہ قول لا تدخل علی المشرکین فی کنائسہم یوم عیدہم ان کے عیدوں کے موقع پر پوجا پاٹھ کرنے کے جگہوں پر مت داخل ہو. کیوں؟ ان السخطۃ تنزل علیہم کیونکہ اس وقت اللہ کی ناراضگی وہاں پر بہت زیادہ نازل ہوتے رہتی ہے. آج وہاں جا کر کے ہم دکان لگاتے ہیں, وہاں کی کمائی کماتے ہیں, وہاں کی کمائی کھاتے ہیں. یہ شاید ہماری مجبوری ہے, ہم نے زمانے سے یہ کیا ہے, لیکن مجبوری اس کو نہیں کہتے کہ ہمیشہ کے لیے ہم اس چیز کو اختیار کریں. وقتی طور پر اب تک ہمارے لیے کوئی ذرائع شاید نہیں تھے, ہمارا بچپنا جوانی ہماری زندگی اسی کام کے لیے نکل چکی ہے, سو نکل گئی. اب اللہ ہم کو ہوش دیا, ہمارے سامنے اسلامی تعلیمات آ رہی ہیں, ہم کو بتایا جا رہا ہے, وضاحت کی جا رہی ہے کہ دوسرے راستے کمائی کے اختیار نہیں کر سکتے, کیا ہم حلال راستوں کو تلاش نہیں کر سکتے. اگرچہ کہ آپ کی کمائی کے لیے پیسہ لگایا وہ حلال ہے, آپ کی محنت حلال ہے, لیکن جس جگہوں پہ آپ جا رہے ہیں وہاں آپ کا اٹھنا بیٹھنا, وہاں پر آپ کا کمانا دھمانا, وہاں پر آپ کا رہنا سہنا اللہ کی لعنتوں سے دور نہیں ہے. ایسا نہیں کہ ہم کما رہے ہیں اپنی صحت کے لیے, کھانے پینے کے لیے, پہننے اوڑھنے کے لیے, اپنے گھر کے افراد کے ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے, لیکن وہاں اللہ کی لعنت برسنے کی وجہ سے خیر و برکت چھین رہی ہے, آپ کی محنت ضائع ہو رہی ہے. عجیب عجیب باتیں سننے میں آتے ہیں. جو لوگ جتروں میں کام کرتے ہیں, قرض سے لے کر کے مال جاتے ہیں, جترا کرتے ہیں, لا کر کے وہی پھیرتے ہیں, بس سالانہ سلسلہ یہی چلتے رہتا ہے. ایک آدمی کمائے, محنت کرے اور اس سے کمانے کے بعد ہماری زندگی نہ سدھرے, ہم پھر بھی قرضدار رہیں, گھر کے حالات نہ سدھریں پھر بھی ہم کنگال رہیں, گھر کی ضرورتیں پورے نہ ہو پھر بھی تندرستی کی زندگی گزاریں, ایسی کمائی کیوں, ایسی محنت کیوں, کیوں اپنے آپ کو ضائع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ کرو. ہمارا ایمان, ہمارے ایمانی ماحول کے اندر حفاظت میں رہنا آج مشکل ہے. مسلم سماج اور سوسائٹی کے اندر ہمارے اپنے آپ کے ایمان اور اپنے دین کی حفاظت کرنا مشکل ہے. ہم ایسی سوسائٹیوں میں جا رہے ہیں, ہم ایسے سماج میں جا رہے ہیں جہاں پہ غیر اللہ کی دعوت دی جاتی ہے, غیر اللہ کی عبادت کی جاتی ہے, غیر اللہ کے نام پر ذبح کیے جاتے ہیں. عجیب منظر ہے میرے محترم, ہم کو اپنے آپ کو ان چیزوں سے دور رکھنے کی کوشش کرنا چاہیے. حلال راستے کوشش کرو انشاءاللہ, ثم انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور ہمارے راستے کھولے گا. کوشش سب سے پہلے, کوشش سب سے پہلے. اور اسی طرح بعض لوگوں کے تعلق سے میں نے اب تک ان چیزوں پہ مسئلہ نہیں اٹھایا, لیکن پھر بھی بعض لوگ سنی انسنی کرتے ہیں. کمکم اور بھنڈار, اس کی تجارت کرنا, کیا تجارت کرنے کے لیے کوئی چیز ہمارے پاس دوسری نہیں ہے؟ ولا تعاون علی الاسم والعدوان, اللہ کی نافرمانی اور اس کے سرکشی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو. ہم ایسی صورت میں وہ چیزیں جس کے ذریعے سے ایک غیر اللہ کی پرستش اور پوجا کی جاتی ہے, عبادت کی جاتی ہے, اس کے لیے جو چیزیں استعمال ہوتے ہیں ہم اسے فراہم کر رہے ہیں, یہ بھی ایک تعاون ہے, یہ بھی ایک مدد کرنا ہے. اہل علم نے باقاعدہ اگرچہ کہ ہم اپنی محنت کوشش پیسہ لگا رہے ہیں, لیکن مسئلہ ایسے نہیں کہ شراب حرام ہونے کے بعد ہم حلال پیسہ لگا رہے ہیں ہم اس کی تجارت کر سکتے ہیں.
दुकान खोल सकते हैं, कोई पूछे तो शराब की बाटल ला के दे सकते हैं। क्या इससे भी गई गुजरी चीज हो सकती है? हम शराब को नजर से देखते हैं और गैरुल्लाह के लिए जो चीजें इस्तेमाल किए जाते हैं उससे हमने शराब से ऊपर रख दिया, उसके बारे में हमने लापरवाही की। ये मेरा हक है कि जब तक मैं एक जिम्मेदार की हैसियत से एक आलिम की जिम्मेदारी अदा कर रहा हूं, मैं आपको आगाह करूं, वरना मेरा और आपका गिरेबान होगा, कल क़ियामत के दिन आप मुझे पकड़ेंगे। अल्लाह के वास्ते अपने ईमान की हिफाजत करो। हफ्ते में 3-3 मौत हुई हैं, बच्चे से लेकर के बड़ों तक, हम में से भी हमको मरना ही है। मरने से पहले अपने ईमान की हिफाजत करो, अपने दीन की हिफाजत करो। मुख्तसर ज़िंदगी के लिए क्यों अपने आप को दाव पर लगा रहे हैं? क्यों शरीयत इस्लाम को दाव पर लगा रहे हैं? क्यों अल्लाह और उसके रसूल के नाम पर दाव लगा रहे हैं? अभी एक मसला चल रहा है, अल्लाह के ज़ात के साथ, अल्लाह के नाम के साथ तोहीन। इंशाल्लाह अगला जुमा मेरा जो होगा, मैं मौजू बता रहा हूँ, अल्लाह का रंग। इंशाल्लाह इस मौजू पर मेरा खुतबे जुमा होगा, कुरान हदीस के रोशनी में अल्लाह का रंग क्या है, इस पर चंद अहम बातें मिलाने की कोशिश करूँगा। सवाल उठा है तो जवाब शरीयत, क्योंकि आज सियासत मजहबी रंग इख्तियार की हुई है। आज पॉलिटिक्स के अंदर आज धर्म चीज़ की चीज़ शामिल होकर के आम लोगों के साथ धर्म को जोड़ करके, अल्लाह और उसके रसूल को, कुरान और दीगर चीज़ों को जोड़ करके कहीं ना कहीं उसकी तोहीन करने की कोशिश की जाती है। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला, शायद ये मौजू आपको समझ में आया होगा, आप एहतियात करें। गैर मुस्लिमों के त्योहारों के मौके पर हमारी ये मजबूरी है कि हम लोग, हम अपने इस इलाके में रहते हैं, इलाके में रहते हैं। और एक बात की वजाहत, हमारे गाँव में जो लोग तिजारत करते हैं अपने दुकानों में वही चीज़ों को बेचते हैं, खासकर उस मौके पर जो ईद के मौके पर जो उनकी ज़रूरत होती है। किसी शरीयत के अंदर हलाल का कोई इसमें गुंजाइश, हलाल की कोई गुंजाइश नहीं निकलती। जितना दे रहा है, साल भर आप कमा रहे हैं, आप उसमें खा रहे हैं, जगह खरीद रहे हैं, आप पहन रहे हैं, ओढ़ रहे हैं, शादियाँ कर रहे हैं, बच्चों को आप क्या है कॉलेज की तालीम दे रहे हैं। खासकर ये गैर मुस्लिम ईदों के मौके पर उनके लिए वो चीज़ें जो उनके माबूदों पर चढ़ाई जाती हैं या उनको पहनाई जाती हैं या उनको उड़ाई जाती हैं या उन पर डाली जाती हैं, उसको भी हम लाएंगे। अब बचा क्या है? हमारा करना बाकी बच गया है। हाँ, सैंपल के तौर पर करके भी दिखा दे ऐसा ऐसा करना है। नऊज़बिल्लाह, अल्लाह की पनाह, अल्लाह से डरो। हम मुसलमान हैं, इस्लाम के लिए अगर तकलीफ आती है तो झीलो, हलाल के लिए परेशानी आती है तो उसे इख्तियार करो। कल क़ियामत के दिन मैदान महशर में खुशहाल लोगों के मुकाबले में जो तंग हाल होंगे 500 साल पहले जन्नत में जाएंगे। क्यों? उनकी बदहाली की वजह से, उनकी तंगहाली की वजह से, उसके बावजूद भी उन्होंने हराम नहीं इख्तियार किया, नाजायज़ इख्तियार नहीं किया, परेशान रहे लेकिन हलाल की हद तक आसान हिसाब दे दिया, मालदार हिसाब देते रह गए, गरीब निकल गया, जन्नत में दाखिल हो गया। क्या उसके लिए हमको ज़रूरत नहीं है? क्या उसकी तैयारी हमारे लिए ज़रूरी नहीं है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बाहिसेत नबी होने के मेरी ये ख्वाहिश है, जब मेरी मौत हो तो मिस्कीन की हालत में मैं मरूं, मिस्कीन की हालत में मैं मरूं। ये ख्वाहिश जाहिर की अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने, हवाला दिया। क्यों? एक मिस्कीन एक मालदार के मुकाबले में पहले जन्नत में जाएगा, मैं उसमें शामिल होना चाहता हूँ। आज नौजवानों ने कौन से रास्ते इख्तियार किया? एक मिस्कीन से, एक गुरबत से, एक परेशानी से, एक तकलीफ़ से निकलने के लिए ऐसे हराम कमाइयों को इख्तियार किया जो चैलेंज के तौर पर रब कायनात के साथ एक बगावत है। मेरे मोहतरम हाजरीन, अल्लाह के नबी के तालीमात के साथ बगावत है, कुरान हदीस के साथ खेलवाड़ है। हमने उसकी कोई लाज नहीं रख ली। कमाना ही असल कमाना है, खाना पीना ही असल खाना पीना है। क्या गौर करीब जो हलाल तरीके से कमा रहे, जी नहीं पा रहे, अपने बच्चों को नहीं पाल पा रहे, कैसे बर्दाश्त करते हैं हमारे माँ बाप अपने बच्चों की कमाई को? ये भाई बहन कैसे बर्दाश्त करते हैं? ये बीवियाँ कैसे बर्दाश्त करते हैं कि वो जा रहा है, कहाँ जा रहा है, वो कैसे कमा के लाता है, क्यों पैसा इसके पास आ रहा है, दिन ब दिन वो तरक्की क्यों कर रहा है? सोच नहीं है, फिक्र नहीं है? हर कोई पकड़ा जाएगा, हर कोई पकड़ा जाएगा कल क़ियामत के दिन। कुल्लुकुम मसऊलुन कुल्लुकुम रायतिन यौमल क़ियामा, तुम में से हर एक जिम्मेदार है, हर एक जिम्मेदार को उसकी जिम्मेदारी के बारे में कल क़ियामत के दिन पूछा जाएगा। तैयारी करो, कितने सवाल के कितने जवाब देंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग, मेरे ऊपर सिर्फ पहुंचाना है।
اس کے اوپر سنی ہوئی باتوں کو غور کرنا، عمل کرنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو صحیح سوچ اور سمجھ کا مادہ عطا فرمائے، ہم مسلمان ہیں اپنے اسلام کی حفاظت کرنے کی توفیق انہیں عطا فرمائے، بحیثیت مسلمان ہونے کے اپنے آپ کو پکا مومن مسلمان بنانے کے لیے اپنے ایمان کا خیال کرنے کی توفیق انہیں عطا فرمائے، اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق انہیں عطا فرمائے۔ ہم مسلمان ہیں مسلمانوں کے کمانے کے لیے، مسلمانوں کے کھانے کے، مسلمانوں کے کرنے کے، عید ماشاءاللہ بڑے بہترین خوشحال عید ہیں ہم کر رہے ہیں، اس پر اکتفا کرنے کے میں توفیق انہیں عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔